کے لیے حسین ہاتھ اٹھائے اگر دعا کے لیے حسین ہاتھ اٹھائے اگر دعا کے لیے کرے تو چپ رہو خدا
خاندانی کلام یہ بھی جو ہم جو پڑھتے ہیں پہلے بھی جو پڑھا ہمارے والد استاد حامد علی خان صاحب کا اب جو ہی پڑھنے لگے ہمارے پردادوں سے چلتا آ رہا ہے Abedeen
Oh.
پردیس میں کیا بزرگوں کے لیے اور ان بچوں کے لیے ایک دفعہ پھر بلند تر صلوات پڑھیں۔